بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان ہمیشہ رحم فرمانے والا ہے. بے شک ہم نے آپ کو ہر خیر و فضیلت میں بے انتہا کثرت بخشی ہے. بس آپ اپنے رب کے لیے نماز پڑھا کریں اور قربانی دیا کریں, یہ ہدیہ تشکر ہے. بے شک آپ کا دشمن ہی بے نسل اور بے نام و نشان ہوگا. اپنے دامان شفاعت میں چھپائے رکھنا میرے سرکار, میری بات بنائے رکھنا میرے سرکار, میری بات بنائے رکھنا. میں نے مانا کہ نکما ہوں مگر آپ کہوں, میں نے مانا کہ نکما ہوں مگر آپ کہوں, اس نکمے کو بھی سرکار نبھائے رکھنا, اس نکمے کو بھی سرکار نبھائے رکھنا. ذرہ خاک کو خورشید بنانے والے, ذرہ خاک کو خورشید بنانے والے, خاک ہوں میں مجھے قدموں سے لگائے رکھنا, خاک ہوں میں مجھے قدموں سے لگائے رکھنا. آپ کی یاد نے آباد کیا ہے دل کو, آپ کی یاد نے آباد کیا ہے دل کو, بندہ پرور میری ہستی کو بسائے رکھنا, بندہ پرور میری ہستی کو بسائے رکھنا. جب سوانے خورشید قیامت آئے, جب سوانے پہ خورشید قیامت آئے, اپنی زلفوں کے گناہگار پہ سائے رکھنا, اپنی زلفوں کے گناہگار پہ سائے رکھنا, میرے سرکار
میری بات بنائے رکھنا۔ توصیف کا حق ہو کیسے ادا، محبوب دو عالم صلی علی، محبوب دو عالم صلی علی۔ کرتا ہے ثنا خود جس کی خدا، محبوب دو عالم صلی علی، محبوب دو عالم صلی علی، محبوب دو عالم صلی علی۔ نحمدہ ونصلی ونسلم علی سیدنا و مولانا محمد رسول النبی الامین المکین الحنین الکریم الرؤوف الرحیم، اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، فاذکرونی اذکرکم واشکروا لی ولا تکفرون، یا ایھا الذین آمنوا استعینوا بالصبر والصلاۃ ان اللہ مع الصابرین، صدق اللہ مولانا العظیم۔ استعانت، اللہ سے مدد طلب کرنا، ان آیات کریمہ میں عمل اور حال کی دو شکلوں میں، عملی استعانت اور حالی استعانت، اور عمل اور حال سے استعانت یعنی اللہ سے مدد طلب کرنا، اس طرح کہ آپ کا ایک عمل اللہ کے حضور مدد طلب کرنے کی زبان بن جائے، اور کبھی ایسا ہے کہ آپ کا حال وہ مدد اللہ کے حضور طلب کرنے کی زبان بن جائے، زبان سے نہیں مانگنا پڑتا۔ تو ذکر اور شکر کے لیے میں نے کہا کہ ذکر عملی استعانت ہے، آپ اللہ کا ذکر کرتے ہیں اور وہ ذکر زبان سے کرتے ہیں اور خود اس پر اللہ تعالیٰ اون کے لیے راغب ہوتا ہے، آپ کی مدد فرماتا ہے۔ اور وشکرولی ولا تکفرون، اور شکر گزار بن جاؤ، اور شکر ایک کیفیت ہے کہ کبھی آپ حالت شکر میں رہتے ہیں، ہر وقت اللہ کے ہر حال میں اللہ پر راضی اور شاکر رہتے ہیں۔ تو یہ جو حالت شکر ہے یہ ذکر سے بڑھ کر اللہ کی مدد کا باعث بن جاتی ہے۔ جس طرح بندہ ہمہ وقت اللہ کی بارگاہ میں حالت شکر میں رہتا ہے، اس کے لیے وقت نہیں ہوتا، ہر وقت ہر حال میں شاکر رہتا ہے، اس کو ملے تب بھی شاکر، نہ ملے تب بھی شاکر، صحت مند ہو تب بھی شاکر، بیمار ہو تب بھی شاکر۔ حضرت شقیق بلخی رحمت اللہ علیہ سیدنا امام جعفر صادق رضی اللہ تعالی علیہ السلام سے ملے، مختلف بزرگوں کی طرف منقول ہے، ایسا منصوب ہے، انہوں نے پوچھا آپ کا کیا حال ہے؟ سیدنا امام نے پوچھا، امام جعفر صادق نے، کہ آپ کا حال کیا ہے؟ انہوں نے کہا کہ مل جائے تو شکر کر لیتے ہیں، نہ ملے تو صبر کرتے ہیں۔ یہ شکر اور صبر کا ایک تعلق ہے۔ انہوں نے پوچھا آپ کا حال کیا ہے؟ انہوں نے کہا ہمارے ہاں تو کتوں کا حال یہی ہے، یہ عارفوں کی اپنے اپنے مقام پر آپس کی یہ کمیونیکیشن ہوتی، یہ ان کو حق پہنچتا ہے، تربیت کے لیے وہ بات کرتے ہیں، اور کہنے والا اتنا بلند ہے کہ وہ تربیت کے لیے کنوے کرتا ہے کہ ایسے ہمارے ہاں تو کتوں کا حال یہی ہے کہ مل جائے تو مالک کے قدموں میں دم ہلاتے شکر کرتے ہیں، نہ ملے تو صبر کر کے بیٹھے رہتے ہیں۔ کتا بھی نہ ملنے پر بھونکتا نہیں ہے، کتا بھی نہ ملنے پر، یہ کتے کی خصلت میں، چور آئے کوئی ڈرائے دھمکائے لاٹھی دکھائے خطرہ ہو تب بھونکتا ہے، مگر بھوکا پڑا رہے بھونکتا نہیں ہے۔ اس لیے میاں محمد صاحب نے کہا نا کہ مجھے تو وہ اب مصرع پنجابی کا یاد نہیں ہے، جس کا معنی یہ ہے کہ بھوکے بھی رہیں تو مالک کے دروازے پر صابر بن کے پڑے رہتے ہیں،
کتے اپنے حال میں کتنے اچھے، اور بندہ ہے اس کو ملنے پر اتنا شکر نہیں کرتا جتنا کہ نہ ملنے پر شکوا کرتا ہے۔ تو یہ حالت شکر ہے، ہم اس سے محروم ہیں۔ اگر شکر کی حالت میں بندہ رہے تو اللہ کی رحمتوں، نصرتوں اور نعمتوں کی کوئی حد نہیں ہے۔ مولانا روم نے ایک واقعہ مثنوی شریف میں لکھا ہے کہ ایک شخص بیٹھا ہوا شکوا کر رہا تھا اللہ کے حضور، کہہ رہا تھا کہ باری تعالیٰ میں تیرا بندہ ہوں اور بھوکا رہتا ہوں، پہننے کو کپڑا اچھا نہیں ملتا، کھانے کو روٹی نہیں ملتی، موسم سرد آ جائے تو گرم کپڑا نہیں ہے، گرمی سخت ہو جائے تو سر ڈھانپنے کی جگہ نہیں، تو مجھے تو نے پیدا تو کر دیا مگر تجھے اپنے بندے پالنے کا سلیقہ نہیں آتا۔ بندے بنا تو دیے مگر انہیں پالنے کا طریقہ نہیں آتا۔ اور پھر وہ کہتا ہے باری تعالیٰ کے حضور کے تو اس بادشاہ سے ہی سیکھ لے کہ بندوں کو کیسے پالا جاتا ہے، دیکھ وہ بادشاہ ہے اس کے جو سپاہی ہیں، فوج کے جو لشکر کے سپاہی ہیں، وہ کتنا اچھا لباس پہناتا ہے، خوبصورت ان کا لباس ہوتا ہے، اعلیٰ کھانے دیتا ہے، سردی گرمی کا خیال کرتا ہے، رہائش کے لیے اچھے گھر دیتا ہے، اعلیٰ سواریاں دیتا ہے، اس کے بندے ہیں، اس کے سپاہی ہیں، ملازم ہیں، دیکھ اس نے اپنے ملازموں کو کس طرح رکھا ہوا ہے۔ تو تجھے اپنے بندے اگر پالنے سنوارنے کا نہیں آتا تو بادشاہ سے سیکھ لے، یہ اللہ کے دور بات کر رہا تھا۔ کچھ عرصہ گزر گیا، مولانا روم فرماتے ہیں کہ اس بادشاہ پر دوسری ریاست کے مملکت کے بادشاہ نے حملہ کیا، اس کو اریسٹ کرنے کے لیے۔ بادشاہ چھپ گیا کسی تہ خانے میں اور سارے لوگوں کو اریسٹ کر لیا انہوں نے، اور وہ کہتے تھے تمہیں چھوڑ دیں گے بس بادشاہ کی خبر دے، ہمیں تم سے تو غرض نہیں ہے، اس کو اریسٹ کرنا ہے، ہم نے سلطنت تو اس سے چھیننی ہے نا، تو تم بتا دو کہاں ہے۔ وہ کہتے تھے ہمیں تو پتا سب کو تھا، انہوں نے کہا ہمیں نہیں معلوم ہمارا بادشاہ کہاں ہے۔ ایک ایک کر کے وہ مارتا گیا، ایک ایک کے سامنے اس کو قتل کر دیا، اس کے ہاتھ کاٹ دیے، بازو کاٹ دیے، ٹانگیں کاٹ دی، پیٹ چیر دیا۔ سب لوگ دیکھتے رہے کہ اس نے نہیں بتایا تو اس کا اثر یہ ہوا، دکھا دکھا کے ٹکڑے کرتا رہا، وہ جو جلاد تھا یا مخالف جو سپاہی تھے، ٹکڑے کرتے رہے اور پوچھتے رہے اب بھی بتا دو کہ تمہارا بادشاہ کہاں ہے، تمہیں چھوڑ دیں گے۔ وہ کہتے تھے ٹکڑے کر کے پھینک دو، ریزے کر دو، ہمیں معلوم ہی نہیں ہمارا بادشاہ کہاں ہے۔ ایک ایک کر کے اس نے ساری فوج ذبح کر دی، سب سپاہی ذبح کر دی، ان کے اعضاء کاٹ دیے، ٹکڑے کر دیے، مگر کسی نے اپنے بادشاہ کا راز نہیں بتایا۔ جب یہ واقعہ ہو چکا تو اس پر پھر مولانا روم کی مثنوی میں وہ اپنے واقعے میں، حکایت ہے نا، حکایت میں تو اللہ کی زبان سے پھر مخاطب ہوتے ہیں، پھر اللہ اس شخص کو جواب دیتا ہے، فقیر کو اس کو جواب دیتا ہے، اس کو اردو کے شعری زبان میں ترجمہ کیا گیا، تو وہ جواب دیتا ہے باری تعالیٰ کہ تو بھی بندہ بننا ان سے سیکھ لے، تو بھی بندہ بننا ان سے سیکھ لے، پھر کبھی مولا کو یوں شکوا نہ دے۔ تو مجھے کہتا ہے کہ تجھے مولا بننا نہیں آتا تو تجھے بندہ بننا کہاں آتا ہے، تجھے کھانا نہیں ملا سردی میں، اچھا کپڑا نہیں ملا تو شکوے کرتا ہے، ان کو بھی دیکھ، اگر اس نے ان پر نعمتیں کی تھی تو تم نے میری نعمتوں کو تو کبھی یاد ہی نہیں کیا کہ میں نے کیا کیا دیا، جو دیا وہ تجھے یاد نہیں، جو نہ دیا وہ گن گن کے بتا رہا ہے۔ اس نے ان پر احسان کیے تھے، اس کے بدلے ان کے ٹکڑے ٹکڑے ریزے ریزے ہو گئے، مگر احسان مندی کا عالم یہ اور بندگی کا عالم یہ کہ بادشاہ کا راز نہیں بتایا، ورنہ بتا کے سب چھوٹ جاتے، وہ پکڑا جاتا، ہر ایک کی جان بچ جاتی، جان دے دی۔ تو بندگی جان دے دینے کا نام ہے، جان دی غالب کا شعر ہے، جان دی دی ہوئی اسی کی تھی، غالب میر تک ہی کا ہے، جان دی دی ہوئی اسی کی تھی، حق تو یہ ہے کہ حق ادا نہ ہوا۔ وہ کہتے ہیں کہ جان دی اس کو، تو جان دے کر بھی حق ادا نہیں ہوا، اس لیے کہ وہ جان تو میری تھی نہیں، وہ بھی تو اسی کو دی ہوئی تھی، اسی نے دی تھی، اسی کو لوٹا دی، تو میں نے کیا حق ادا کیا۔ یہ ایک سوچ ہے، یہ کیفیت شکر ہے۔ تو شکر سمجھایا میں، اگر حالت شکر میں بندہ رہے تو اس کی مدد و نصرت کے دروازے بھی کھل جاتے ہیں۔ پھر فرمایا استعینوا بالصبر والصلاۃ، صبر کی بات ہو چکی، مصائب اور آلام میں صبر کرنا،
تو مشکلات میں صبر کرنا، خوف میں مبتلا ہو. آگے اللہ پاک نے مختلف شکلیں آزمائش کی صبر کے لیے بیان کی ہیں، کبھی خوف میں مبتلا کیا جاتا ہے، کبھی بھوک میں مبتلا کیا جاتا ہے اور آزمایا جاتا ہے، کبھی مال و دولت کے مالی نقصانات میں مبتلا کر کے آزمایا جاتا ہے، کبھی نقص الانفس جانی نقصانات کے ذریعے آزمایا جاتا ہے، کبھی نقص ثمرات دیگر دنیاوی نعمتیں جو دی ہیں انہیں واپس لے کر نقصان کر کے محروم کر کے آزمایا جاتا ہے. پانچ درجے. یہ جو میری کتاب ہے تفسیر سورہ بقرہ کی منہاج القرآن، اس کے صفحہ 120 اور 121 پر میں نے ان کو کیٹیگرائز کیا ہے. صفحہ 120 اور 121 پر تفسیر میں ابتلاء بالخوف، ابتلاء بالجوع، ابتلاء بنقص الاموال، ابتلاء بنقص الانفس، ابتلاء بنقص الثمرات. یہ ٹرمز بنائی ہیں. تو صبر آزمایا جاتا ہے، صبر میں ڈالا جاتا ہے مشکلات میں اور آزمایا جاتا ہے. تو کوئی آدمی اگر صبر سے گزار لے اور صابر رہے، تو صابر ہونے کا مطلب ہم تو یہ لیتے ہیں کہ زبان سے کچھ نہیں کہنا، دل میں بے شک شکوا رہا ہے، زبان سے نہیں کہنا، دل شاکی رہے اور زبان سے نہ کہا تو یہ صبر نہ ہوا. جیسے زبان خاموش رہے اور یہ نہیں کہ کہنا کچھ نہیں، نہیں سمجھنا بھی نہیں، کچھ منفی بات سمجھنی بھی نہیں، تو اس طرح صبر اور شکر کے جو حدیں ہیں مل جاتی. تو صبر زبان سے بھی ہے، صبر دل سے بھی ہے. یہ ہے صبر. اور جب وہ اور درجہ بڑھ جاتا ہے تو وہ شکر میں بدل جاتا ہے، وہ شکر میں بدل جاتا ہے. میں نے کسی وقت میں ایک خطاب میں مثال دی تھی مجنوں کی. سیدنا امام عالی مقام امام حسین علیہ السلام کے مقام رضا کو بیان کرتے ہوئے ایک مثال دی تھی کہ وہ لیلہ جب صحت یاب ہوئی، حکایت ہے، تو اس نے چاول بانٹے، خیرات کی، سب لوگ قطار میں لگ گئے اور ہر ایک کو پیالے میں ڈالتی رہی. جب مجنوں کی باری آئی تو اس کے پیالے میں خیرات ڈالنے کی بجائے اس نے اوندا ہاتھ مارا اور اس کا پیالہ توڑ دیا. بڑی مجلس میں اس کو دیا بھی کچھ نہیں، الٹا پیالہ بھی توڑ دیا. تو مجنو ٹوٹے ہوئے پیالے کے ٹکڑے اٹھا کے ناچنے لگا. کسی نے پوچھا، ایک عام فہم مثال سمجھانے کے لیے دی تھی میں نے، حکایت ہے، مشہور ہے. کسی نے پوچھا کہ تم پاگل ہو گئے ہو، اس نے تمہاری بےزتی کر دی، تمہارا پیالہ توڑ دیا، تم ناچتے ہو. اس نے کہا پاگل میں نہیں، پاگل تو تم ہو، تمہیں کیا خبر کیوں ناچتا ہوں. انہوں نے کہا تو بتا دو کیوں ناچتا. اس نے کہا کسی اور کا پیالہ کیوں نہیں توڑا، پیالہ توڑنے کے لیے مجھے ہی چنا نا، اس کا مطلب ہے مجھ کو دوسروں سے جدا دیکھا ہے، مجھ کو دوسروں سے جدا دیکھا ہے. بے شک خیرات نہیں دی، پیالہ ہی توڑ دیا، مگر کوئی طرز عمل دوسروں سے مختلف تو ہے نا. بس میرے محبوب نے مجھے دوسروں سے جدا دیکھا ہے، میں اس پر ناچ رہا ہوں. اور حضور داتا گنج بخش علی حجویری نے جو کشف الماجود میں بیان کیا، وہ 70 سال جس عابد و زاہد نے عبادت کی تو پیغمبر نے آ کے بتایا کہ پیغام آیا ہے اللہ تعالیٰ کا کہ تمہاری عبادت رد ہو گئی. 70 سال کی عبادت ہم نے نامنظور کر دی، وہ وجد میں آ گیا، ناچنے لگا. کس نے پوچھا تمہاری 70 سال کی عبادت بیکار گئی تو الٹا ناچ رہے ہو؟ اس نے کہا اس لیے ناچ رہا ہوں، عبادت قبول کرے یا نہ کرے یہ اس کا کام ہے، میرا تو نہیں ہے. میں تو اس لیے ناچ رہا ہوں کہ 70 سال جو عبادت کی اس کے بعد کم سے کم اس کے شمار میں تو آ گیا. اس نے میرا نام اگر مقبولوں میں نہیں لکھا تو مردودوں میں ہی لکھ دیا ہے، منظور نظر لوگوں میں نہیں لکھا، نامنظوروں میں لکھ دیا ہے، رد کرنے کی لسٹ میں لکھ دیا ہے، تو چلو اس کے شمار میں، اس کے کسی حساب و کتاب میں تو آ گیا، بس اسی پہ ناچ رہا. تو جو عشق ہوتا ہے، عشق وہ نتیجے سے بے نیاز ہوتا ہے. بے خطر کود پڑا آتش نمرود میں عشق، عقل ہے میں بے تماشا لبے، عقل نتیجہ دیکھتی ہے، کیا ملا، کیا نفع، کیا نقصان. عقل سوداگر ہے، عقل سوداگر ہے، وہ سودا کرتی.
عشق نہیں دیکھتا کہ نفع ہے نقصان ہے، اس کا نقصان یہی ہے کہ محبوب کے دھیان میں آ گیا۔ لہذا عشق ہمیشہ شاکر ہوتا ہے، صابر ہوتا ہے، پھر شاکر رہتا ہے۔ تو جو لوگ صبر کی کیفیت میں رہتے ہیں پھر وہ پاتے ہیں، اور جو لوگ شکر میں رہتے ہیں اور پاتے ہیں۔ صلات پھر نماز کی کیفیت ہے، نماز پھر عبادت بھی ہے، ذکر بھی ہے، وہ پھر قولی اور عملی عبادت استعانت ہے۔ تو جو نماز میں رہتے ہیں تو نماز کی کیفیت اللہ کی مدد کے دروازے اور کھولتی، تو تکلیف آئے، پریشانی آئے، تو اللہ سے مدد مانگنے کا بہترین طریقہ نفل پڑھو، اللہ کے حضور سجدہ ریزی کریں، اور نفل پڑھ کے، عبادت کر کے، سجدہ ریزی کر کے اللہ سے مدد کے طلبگار بنے۔ وہ نفل استعانت کے دو نفل پڑھ رہے ہیں، اسی سے مدد ہوتی، راستہ اللہ کھول دیتا ہے، مدد کا بند راستہ دروازہ کھل جاتا ہے۔ تو نماز کے ذریعے اللہ کی مدد حاصل کرنی چاہیے۔ ہم چیخو پکار کرتے ہیں کہ مدد مل جائے، نہیں، یہ اس کے ہاں نظام نہیں ہے۔ چیخو پکار واویلا، اس سے اس کی مدد میں موبلائزیشن نہیں ہوتی۔ اس کو موٹیویٹ کرنا ہے، موبلائز کرنا ہے، تو سجدہ ریزی کرے تاکہ اس کی رحمت دیکھے، دیکھو اس پر میری طرف سے مشکل آئی ہے اور یہ مشکل وقت میں بھی میرے حضور سجدہ کر رہا ہے، یہ بندگی ہے۔ تو بندگی سے وہ اس کی رحمت موبلائز ہوتی۔ اور آخری طریقہ ان اللہ مع الصابرین، یہ معیت ہے، صبر میں مجاہدہ ہے، استعینوا بالصبر، صبر میں تکلیف برداشت کرنا، یہ کیا ہے بولیے؟ مجاہدہ ہے۔ تو مجاہدہ جاری رکھ کر جو لوگ نماز پڑھتے ہیں، دوسرا عمل نماز کے ساتھ مدد طلب کرنا، تو صبر میں مجاہدہ ہے، اور صبر کے ساتھ نماز ہو تو اس میں مشاہدہ ہے۔ بے صبروں کی نماز میں مشاہدہ نہیں، صابروں کی نماز مشاہدہ۔ پھر صابر ہو کر اور شاکر ہو کر کوئی نماز میں رہے تو اس نماز میں مدد ہی کے نہیں بلکہ مشاہدے کے دروازے بھی کھلتے ہیں۔ تجلیات کا مشاہدہ پہلے دل پر پڑتی ہیں، پھر دل میں روشنی دکھائی دیتی ہے، سینہ منور ہوتا ہے، پھر وہ چمک دمک بڑھتی ہے، پھر مشاہدات کے راستے دروازے کھلتے ہیں۔ مگر یہ تو ایکسپیریمنٹل چیزیں ہیں۔ کیا؟ تو جو چیز ایکسپیریمنٹ سے، ایکسپیرینس سے آتی ہو، وہ ایکسپیرینس سے ہی آتی ہے۔ بتایا تو جا سکتا ہے کہ کیلے کا ذائقہ بہت اچھا ہے، سیب کا ذائقہ بڑا اچھا ہے، مگر سمجھایا نہیں جا سکتا کہ ہے کیسا۔ کیا؟ اب جب مشاہدے کی بات آئے تو میں سارا دن صبح سے شام تک لگا رہا ہوں، میں مشاہدہ سمجھا نہیں سکتا۔ بالآخر جب کیلے کا ذائقہ، سیب کا ذائقہ، فرق، اس کی کیفیت سمجھا کے انسان تھک جائے گا تو بات یہاں ختم ہوگی، بابا یہ کھا کے دیکھ لو تو پتہ چل جائے گا ذائقہ کیا۔ تو ذائقہ چکھنے سے سمجھ میں آتا ہے، بتانے سے سمجھ میں نہیں آتا۔ مجاہدہ بتانے سے سمجھ میں آتا ہے، مشاہدہ تو یہ تو ایک پروسیس ہے، اس میں پڑ جائیں تو مشاہدہ کر لیں۔ کیا پیراکی کا عمل ہے؟ کتابوں کی کتابیں لکھی ہوئی ہیں، لوگ ساری زندگی 100 کتابیں پڑھ ڈالیں، تھیوری پر حاوی ہو جائیں گے، پوری حاوی ہو جائیں گے، لیکن اس پروفیسر کو جو سوئمنگ کی سائنس کا سبجیکٹ کا پروفیسر ہے، اس کو پہلی بار دھکا دے ڈوب جائے، شہید ہو جائے۔ ساری زندگی پڑھاتا رہا سوئمنگ کی سائنس، پہلی بار ڈوب جائے گا۔ اس نے پڑھائی ہے کی نہیں، کیا کی نہیں۔ تو کچھ چیزیں کرنے سے سمجھ میں آتی ہیں، کچھ سننے سے، کچھ پڑھنے سے۔ ہم پڑھنے سننے والے لوگ ہیں، کچھ کریں تو آگے کچھ باتوں کی سمجھ بھی آئے۔ ہم کیے بغیر مانگتے ہیں مل جائے، غافل قوم ہے، مجموعی کریکٹر غفلت اور کاہلی کا ہو گیا ہے۔ گائیڈ بکس پر امتحان دیتے ہیں، وہ کیا ٹیسٹ پیپر، کیا بولتے ہیں ان کو، ماڈرن ٹیسٹ پیپر پہ امتحان دیتے ہیں، کتابوں کی شکل نہیں دیکھتے، ٹیسٹ پیپر لیے، گائیڈیں لی اور پار آ گئے۔ میری بات سمجھے ہیں؟ تو پھر پوری قوم ایسے ہی سارے، اور پھر اسی طرح سارا کچھ بھی ٹیسٹ پیپر سسٹم بن گیا ہے، ایسا ہی چلتا ہے نیچے سے اوپر تک۔ تو محنت ویلی نہ بو کچھ کر دی رو، خالی بھانڈا
بھرتی رہو. تو بھرنے سے بھرتا ہے, باتیں کرنے سے نہیں بھرتا. تو شب مجاہدہ نماز سے مشاہدہ نصیب ہوتا ہے. تو صبر کو اس لیے پہلے رکھا کہ اس سے مجاہدہ آتا ہے, نماز کو بعد میں رکھا کہ اس سے پوچھا. تو یہ سیڑھی ہے. اور پھر فرمایا ان اللہ مع الصابرین, آخری بات, اللہ تعالی صبر کرنے والوں کے ساتھ رہتا ہے. اللہ صبر والوں کے ساتھ ہے, اللہ صبر والوں کے. تو کبھی اس پر غور کیا کہ وہ ساتھ ہے, اس کا کیا معنی ہے؟ کیا دوسروں کے ساتھ نہیں؟ اللہ کس کے ساتھ نہیں؟ جی اللہ کس کے ساتھ نہیں؟ سب کے ساتھ. وہ تو کافروں کے ساتھ بھی ہے, تو رزق ملتا ہے ان کو, ہے تو شفا ملتی ہے. وہ تو رب العالمین ہے, کو مسلمانوں نے ٹھیکہ تھوڑا اٹھا رکھا ہے اس کا. آپ کو ٹھیکے دار ہے, کہیں ہم تو ہیں, سوچ تو اس طرح کی ہے, ہم ٹھیکے دار کرتے کچھ نہیں جی, مسلمان ہیں, کلمہ پڑھ کے احسان کیا, کہتے ہیں پوری دنیا پہ غلغلہ ہمارا, محنت ترقی سائنس ٹیکنالوجی میں ویسٹرن ورلڈ کرے, غلغلہ ہمارا ہو جائے. اس کے یہاں دھاندلی نہیں ہے. جو محنت کرے گا پھل پائے گا, جو آخرت کی محنت کرے گا آخرت کا پھل پائے گا, جو دنیا کی محنت کرتا ہے وہ دنیا میں پھل پائے گا. کافر لوگ مغربی دنیا کی محنت کرتے ہیں تو دنیا میں راج کرتے ہیں. سادہ سی بات, ہم دنیا کی محنت نہیں کرتے, کلمہ پڑھ کے کہتے ہیں ٹھیکہ اٹھا لیا, ہماری عزت بھی ہماری. کیوں جھوٹ بولیں تو عزت کیوں, محنت نہ کریں تو عزت دنیا میں کیوں, ملاوٹ کریں تو عزت کیوں, ترقی نہ کریں عزت کیوں, ہم عزت والے کام نہیں کرتے. تو دنیا کی ترقی اور عظمت کے بھی کچھ کام ہوتے ہیں. تو میں نے کہا جو کام کرے گا اس کو ملے گا, یہ سبق اللہ پاک نے سکھایا ہے. اور فرمایا تو ساتھ تو سب کے ہے, تو پھر فرمایا صابروں کے ساتھ ہوں, تو وہ ساتھ کون سا ہے؟ پھر فرمایا ذاکروں کے ساتھ ہوں, جو میرا ذکر کرتے ہیں ان کے ساتھ. حدیث قدسی فرمایا بندہ جب میرا ذکر کرتا ہے, جب تک میرے ذکر میں رہتا ہے میں اس کا جلیس ہوتا ہوں, اس کے ساتھ رہتا ہوں. تو سوال یہ ہے کہ وہ ساتھ کیا فرق ہے کہ جو ذاکر کے ساتھ ہے, اگر دوسروں کے ساتھ بھی ہے اور ساتھ کا معنی بھی ایک ہے, تو پھر ذاکروں اور صابروں سے مذاق کیا ہے؟ بغیر ذکر اور صبر اور شکر کے بھی وہ ہر ایک کے ساتھ اسی طرح ہے جیسے ان کے ساتھ ہے, تو پھر ان کو کیا لولی پاپ دیا جا رہا ہے کہ صبر کرو میں تمہارے ساتھ ہوں, ذکر کرو تمہارے ساتھ ہوں, شکر کرو تمہارے ساتھ ہوں. جو صبر ذکر شکر نہیں کرتے ان کے بھی ساتھ ہے, تو فرق کیا ہوا؟ لولی پاپ ہی ہوا نا. جی نہیں, اللہ تو ایسا نہیں کرتا. تو اس کا مطلب یہ چلا کہ ساتھ ساتھ میں فرق ہے, ساتھ ہونے میں فرق. کسی کے ساتھ اس کا, کسی کے ساتھ ہونا عام ہے, کسی کے ساتھ ہونا خاص ہے, کسی کے ساتھ ہونا خاص الخاص ہے. یہ جو جو بندہ اپنے آپ کو اس کے قریب کرتا چلا جا, فرمایا جو میری طرف ایک قدم بڑھ کے آئے میں 70 قدم بڑھ کے جاتا ہوں, تو یہ بھی ایک ساتھ کی قسم ہے. اور بڑھتے بڑھتے ان اللہ مع الصابرین میں صابروں کے ساتھ ہوں, شاکروں کے ساتھ ہوں, زاہدوں کے ساتھ ہوں, عابدوں کے ساتھ ہوں, اچھے اخلاق والوں کے ساتھ ہوں. تو جو ساتھ کی کوالٹی بڑھتی چلی جاتی ہے, اس کی ایفیکیسی ایفیکٹیونیس کوالٹی وہ بڑھتی چلی جاتی ہے, اس کی انفورسمنٹ بڑھتی چلی جاتی ہے, اور بڑھتے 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 اتنی بلند بھی ہو جاتی ہے کہ ایک سٹیج آتی ہے اس کے ساتھ کی, ایک یہ سٹیج آتی ہے کہ وہ اعلان کرتا ہے کہ اب میں اس کے ہاتھ بن گیا ہوں جس سے پکڑتا ہے, یہ میرا ولی ہے, یہ میرا, اب میں اس کے ہاتھ ہوں جس سے پکڑتا ہے, میں اس کی زبان ہوں جس سے بولتا ہے, اس کا منہ ہوں جس سے یہ بولتا ہے, میں اس کی آنکھ ہوں جس سے دیکھتا ہے, میں اس کے کان ہوں جس سے سنتا ہے, حتیٰ کہ فرمایا میں اس کے قدم ہوں جن سے چلتا ہے, میں اس کا دل بن گیا ہوں جس سے یہ ارادہ کرتا ہے. تو اللہ کے ساتھ ہونے کا معیت, اس کی ایک سٹیج یہ آ جاتی ہے کہ بندہ اس میں گم ہو جائے. ذاکر ہمہ ذکر و ذکر مذکور شود, بندہ گم ہو جاتا ہے, پھر وہ کہتا ہے کہ اب بولتا دیکھنے میں یہ ہے مگر حقیقت میں میں ہوں. وہ کہتے ہیں نا فلاں بندہ کہاں سے بولتا ہے, اس نے بتایا وہ اللہ بولتا ہے, اس کی زبان سے بولتا ہے,
اس کی آنکھ سے دیکھتا ہے, اس کے ہاتھ سے پکڑتا ہے, تو ساتھ کی نوعیت بدلتی چلی جاتی ہے. پھر ساتھ ایک جب بندہ ہر وقت اللہ کے ساتھ رہنے لگے, یعنی بندہ اس کیفیت میں ہو جائے کہ وہ خود کو اللہ کی معیت میں فیل کرے, محسوس کرے کہ میں معیت الہی میں ہوں, تو جب بندے پر ہر وقت یہ کیفیت طاری ہو جائے تو وہ کسی سے ظلم نہیں کر سکتا, گناہ نہیں کر سکتا, جھوٹ نہیں بول سکتا. جب اس کے اوپر یہ کیفیت رہے کہ میں اللہ کے ساتھ ہوں اور وہ میرے ساتھ ہے, اب وہ کس سے گناہ اور ظلم کر سکتا ہے, تو اللہ کی میت اس کی حفاظت کرنے لگتی ہے, وہ محفوظ بنا دیا جاتا ہے. اور محفوظ ہوتے ہوتے یہاں تک پہنچتا ہے جب فرمایا, پھر وہ سٹیج آتی ہے کہ وما رمیت اذ رمیت ولکن اللہ رمى. اے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم, جو کنکریاں آپ نے ماری وہ آپ نے نہیں ماری, وہ اللہ نے ماری. یہ کیفیت ہو جاتی ہے. تو ساتھ جو ہے وہ کوالیٹیٹیولی اور کوانٹیٹیولی دونوں صورتوں میں اتنا بڑھ جاتا ہے, مقدار میں, کمیت میں اور معیار میں اتنا بڑھ جاتا ہے کہ پھر اس بندے سے دوستی اللہ سے دوستی تصور ہوتی اور اس بندے سے دشمنی اللہ سے دشمنی ہوتی. تو فرمایا پھر جس سے اللہ کا یہ قرب اور محبت کا رشتہ ہو جائے تو جو اس سے دشمنی کرے اللہ اس کے خلاف اعلان جنگ کر دیتا ہے. تو دوستی دشمنی کے پیمانے بدل جاتے ہیں. تو اللہ بندے سے پھر پیار کرتا ہے, محبت کرتا ہے, اور محبت کرتے ہوئے پھر یہاں تک بھی ہوتا ہے کہ جس بندے سے اللہ محبت کرنے لگ جائے, بندے کی ایفرٹس کوشش کے نتیجے میں, تو اللہ جبرائیل امین کو بلاتا ہے. آخری بات ختم کر رہا ہوں. جبرائیل امین کو بلا کے کہتا ہے, جبرائیل مجھے فلاں بندے سے, وہ جانتا ہے فلاں بندہ فلاں شہر میں فلاں جگہ اس نام کا, باری تعالیٰ جانتا ہوں. یہ حدیث پاک, حدیث صحیح ہے, متفق علیہ. جانتا, ہاں جانتا ہوں. کیا ماجرا ہے باری تعالیٰ؟ اللہ پاک فرماتے ہیں مجھے اس بندے سے محبت ہوتی. ہم نے اللہ کو کیا سمجھا ہے؟ اللہ یہ بندوں سے محبت کرتا ہے, ہمارا اللہ وہ ہے اپنے بندوں سے, اور کوئی اس کی محبت کی طرف بڑھنے والا ہو جائے تو وہ بندے کو اپنا محبوب بنا لیتا ہے, اس سے محبت ہو گئی ہے. جبرائیل امین پوچھتے ہیں تو پھر میرے لیے کیا ہوگا؟ میں فرمایا تو بھی اس سے محبت کر, تو وہ بندہ محبوب خدا اور محبوب جبرائیل ہو جاتا ہے. تو پوچھتا ہے جبرائیل امین, پوچھتے باری تعالیٰ پھر آگے کیا حکم ہے؟ فرمایا اب جا کے آسمانوں میں اعلان کر, سارے فرشتوں سے کہو وہ بھی اس سے محبت کرے. وہ محبوب ملائکہ بھی ہو جاتا ہے, کتنی محبتیں اس کی طرف. اس کے بعد حکم ہوتا ہے کہ ابھی یہاں تک نہیں روکنا, ابھی نے کہیں زمین پہ اتر جائیں اور زمین میں اس کی محبوبیت کا اعلان کر دیں اور لوگوں سے کہو کہ تم بھی اس سے محبت کرو. تو جن جن لوگوں کے دلوں تک اللہ کی محبت کا پیغام پہنچتا ہے ان لوگوں کو توفیق ہوتی ہے کہ وہ بھی اللہ کے اس مقبول بندے سے محبت کرنے لگ جاتے ہیں. اور جو اللہ کے محبوب بندوں سے محبت نہیں کرتے وہ یہ نہ سمجھیں کہ انہوں نے نہیں کی, سمجھیں کہ ان کے دل کو اللہ نے منتخب نہیں کیا. اللہ نے اپنی محبت ان کے دلوں میں اتاری نہیں ہے, اپنی محبت کا پیغام نہیں بھیجا, ان کو چوز نہیں کیا گیا, سلیکٹ نہیں کیا گیا. دے آر ریجیکٹڈ, دے آر نیگلیکٹڈ, دے آر نوٹ چوزن پیپل, دے ہیو نوٹ بین سلیکٹڈ فار اللہ آلمائٹیز لو, ڈیوائن لو کے لیے اللہ نے ان کو سلیکٹ نہیں کیا. گندگی ہو دل میں, برتن میں گندگی ہو تو آپ دودھ نہیں ڈالتے, برتن میں گندگی ہو تو آپ دودھ نہیں ڈالتے, پانی نہیں ڈالتے, اس کو دھوتے ہیں. آپ اپنا پانی ڈالنے کے لیے برتن کو گندا نہیں گوارا کرتے, تو وہ اپنی محبت ڈالنے کے لیے دل کا برتن گندا کیسے گوارا کرتا ہے؟ تو وہ گندے دلوں میں اپنی محبت نہیں ڈالتا, وہ دلوں کو دیکھتا ہے اس قابل تو پھر محبت کا پیغام دیتا ہے, پھر تب وہ بندے اللہ کے خاص بندوں سے, اللہ کے دوستوں سے محبت کرنے لگتے ہیں. یہ ان اللہ ما صابرین سے ڈیولپ ہو کے پورا معیت سے محبت تک کا سفر ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے ایمان کو اور ہماری زندگیوں کو یہ کیفیت عطا کرے کہ ہم اپنے آپ کو اس راہ پہ ڈال سکیں. وما علینا الا البلاغ. توصیف کا حق ہو کیسے ادا, محبوب دو عالم صلی علی محبوب دو عالم.
آدم صلی اللہ کرتا ہے سنا خود جس کی خدا او بے دو عالم صلی اللہ ابو بے دو عالم صلی اللہ ابو بے دو عالم صلی اللہ